کہ بخاری مسلم سے یہ حدیثیں ملتی ہیں جن کو میں ابھی پیش کروں گا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بوقت وصال شریف جب دنیا سے بظاہر تشریف لے جا رہے تھے تو اس وقت آپ کی زبان پر جو کلمے جاری تھے وہ یہ تھے: لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. اگر یہ حدیث مبارکہ سننا چاہتے ہیں تو میں صحیح مسلم کے حوالے سے آپ کو سناتا ہوں. یہ حدیث نمبر 528 ہے بھائی. باب النہی عن بناء المسجد على القبور, یہ باب ہے. 229, 230 جو اس وقت سنانا مقصود ہے وہ 229 ہے اور 230 ہے اور 231. تین حدیثیں سناتا ہوں مسلم شریف سے. الفاظ سنیے. عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی مرضہ الذی لم یقم منہ, اس بیماری کے حال میں جس بیماری سے آپ صحت یاب نہ ہوئے اور بظاہر دنیا سے تشریف لے گئے, اس بیماری کے حال میں یعنی آخری ایام آپ کیا فرماتے رہے؟ لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. اللہ یہود نصارہ پر لعنت کرے, انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو مسجدیں بنا لیا. ایک ہی حدیث. پھر حضرت ابو ہریرہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قاتل اللہ الیہود اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. پھر حضرت عائشہ اور عبداللہ ابن عباس دونوں روایت فرماتے ہیں, دونوں اہل بیت میں سے, لما نزل برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وافق يطرح خميصة له على وجهه فإذا اغتم كشفها عن وجهه فقال وهو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. آخری وقت میں آپ اپنے چادر مبارک چہرے پر لیتے اور ہٹا کر پھر بار بار فرماتے لعن الله اليهود والنصارى. بات سمجھنا. یہ حدیث بخاری میں 435, 436, 34, 53, 34, 54, 85, 15, 58, 16, 58, 15 آپ نے دیکھ لیا. جو بات کرنا چاہتا ہوں توجہ فرمائیں. بتائیں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال شریف سب سے عمدہ ترین اور اعلیٰ ترین حال میں پسند فرمایا ہوگا کہ نہیں؟ ایمان سے بتانا. انبیاء کے سردار کا وصال شریف ہے تو اللہ تعالیٰ نے ایسا حال پسند فرمایا ہوگا جو سب سے بلند ترین حال ہو. ایسے اور وہ حال کیسا ہے کہ زبان شریف پر یہود نصارہ پر لعنت کے کلمات گزر رہے ہیں اور معلوم ہوا جو شخص اپنا خاتمہ اعلیٰ اور عمدہ حال میں چاہتا ہے تو یہود نصارہ پر لعنت کرے انہی الفاظ کے ساتھ
رسول اللہ کی برکت سے اس کو بھی مل سکتا ہے. اور یہ بخاری مسلم سے آخری وقت کی میں روایات پیش کر رہا ہوں, ورنہ تو گنی نہیں جاتی بھائی جی, ورنہ تو گنے بھی نہیں, شمار سے باہر ہیں جی. آخری وقت کے جو الفاظ شریف ہیں اور جو حال شریف ہے, جو کلمات شریف ہیں, ان کو دیکھ کر پھر امتی کو شرم نہیں آتی؟ یہود نصارہ پر لعنت بھیجنے کی یہ کتا اجازت نہیں دیتا؟ اس سے پوچھ ظالم, بتا کس کی غیرت کر رہا ہے؟ اگر تو کہے میں لعنتیں یزید پر بھیجتا ہوں امام حسین کی غیرت میں, تو بغیرت یہ بتا نانے نے جس سے غیرت رکھی, اور غیرت رکھ کے آخری وقت دنیا سے جاتے ہوئے لعنت فرما رہے ہیں, ان پر لعنت کرنے کی اجازت کیوں نہیں دیتا, خود بھی نہیں کرتا, ان کو سالہ ماما نانا سمجھتا ہے؟ ہمارے سامنے ڈرامہ کرتا ہے یزید کا, یزید کا حال خدا جانے پتہ نہیں کیا ہے, جس حال میں گیا اللہ جانتا ہے. وہ یہود نصارہ کا حال تو رسول بتا رہے ہیں. بات نہیں سمجھے؟ تو اگر لعنت بھیجتا ہے یزید پر تو بھیجتا رہے, اگر سچا ہوگا تو پہلے یہود نصارہ پر بھیجے گا پھر یزید پر بھیجے گا, ورنہ ہم ضرور سمجھیں گے کہ تیرے نانے دادے ادھر سے ہیں. یہ میرا مخاطب کون ہے؟ یہ ہر وہ شخص ہے جو یزید پر لعنت کی دوڑیں لگاتا ہے اور یہود نصارہ پر لعنت کرنے سے گریزاں ہے, اور یہ کہہ کر منہ بنا کر چلا جاتا ہے. کیا بگاڑا انہوں نے تیرا؟ مولوی ہو تمہارا کیا بگاڑا؟ کتے کا بچہ بتا, رسول اللہ کا کیا بگاڑا تھا؟ حرام زادہ بتا ہوئے, جنہوں نے ہمارے رسول کا بگاڑا انہوں نے ہمارا بگاڑا, یہ کیا بات ہوئی؟ تمہارا کیا بگاڑا؟ جن کے ساتھ رسول دشمنی رکھتے ہیں ان کے ساتھ دشمنی رکھنے والا مسلمان ہوگا, نہیں رکھے گا تو کافر. تو ہم تو اپنے ایمان کا تقاضا پورا کرتے ہیں بھائی. یہ ڈرامے بازی ان لوگوں کی, سمجھ آ گئی؟